النوم السفر اللعب العمل الصلاة اس کے گردی سارا دن گھومتے ہیں اس سے زیادہ تو کوئی نہیں ہے نا اسی کے گردی اسی گردش میں ہی ہوتے ہیں کہ یہ والی تو کر لی تو کم از کم آپ کو آ جائے اب آپ یہ کوشش کریں یہاں یہ طلحہ مرزا بھائی بھی بیٹھے ہوئے ہیں دیکھیں کہ عربوں کی جماعتیں کہاں پہ آئی ہوئی ہیں ثواب کی نیت سے ان کے پاس السلام علیکم من انت یا اخی کیف حالک من این انت وہ کہتے ہیں انا من سعودیہ ماشاء اللہ این کنتا آپ کہاں تھے پہلے کہاں تھے این کنتا من قبل این تريد الذهاب آپ نے الفاظ میں آپ کو بہت ساری چیزیں آنا شروع ہو جائیں گی جیسے میں نے آپ سے پہلے عرض کیا یہ والے الفاظ صرف اس انداز میں ہم بول رہے ہیں ان تمام کا استعمال قرآن مجید میں ہے بھائی قال اللہ یا عیسی ابن مریم اانت قلت اانت کیا آپ این کنتا این انت ہم نے کہا اانت قلت للناس اتخذونی و امی الہین من دون اللہ ان کنت قلت اگر میں نے ان کو کہا ہوتا یا میں نے ان کو کہا کنت وہاں پر استعمال ہوا کنت نبیا و آدم بین الماء والطین میں تھا نبی آدم علیہ الصلوۃ والسلام ابھی مٹی اور گارے میں تھے اگرچہ بحث لفظ بتلا رہا ہوں حدیث اس کے اوپر جو ہے نا بحث ویسا کافی چلتا ہے تو یہ الفاظ اس کو بغیر صرف وہ ہم ایک ماحول بناتے ہیں بول چال کا اور سیکھنے سکھانے کا یہ سیکھنا سکھانا انگلش لینگویج کی طرح ایز اے لینگویج نہیں ہے یہ سیکھنا سکھانا ایز اے فہم قرآن ہے فہم حدیث ہے کہ حدیث اور قرآن کو سمجھنے کے لیے ہم یہ الفاظ اس انداز میں کرتے ہیں تاکہ ثقیل بھی نہ ہوں بھاری بھی نہ ہوں اور ہمیں یہ سمجھ بھی آنا شروع ہو جائیں اور یہ آپ کو یقین دلا دوں یہ تو تھوڑا سا صرف چیکنگ کے لیے ہی ہے یہ الفاظ اس طرح کے کبھی ترجمہ بھولتا نہیں ہے اس طرح کے کیے ہوئے الفاظ فی ہے آپ کو بھولے گا نہیں من ہے بھولے گا نہیں الہ ہے بھولے گا نہیں اب یہ ہے کہ کنتا کنتو یہ بھولے گا نہیں انتا آپ کو بھولے گا نہیں الفاظ اس طرح سے بول کے جو یاد کیے جاتے ہیں قرآن مجید میں جب ریپیٹ ہوں گے اور سنائے جائیں گے تو آپ کو بھولیں گے نہیں ایک دوسرے کو دوہرا لیں